पाक रज़ी अल्लाह ताला एक मोहल्ले से गुजर रहे थे तो एक ईसाई और मुसलमान के दरमियान इस बात पर झगड़ा हो रहा था कि ईसाई कह रहा था कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से अफजल है, जबकि मुसलमान कहता था हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ईसा अलैहिस्सलाम से अफजल है। इन दोनों के दरमियान झगड़ा हो रहा था। तब तक हज़रत मेरे हुज़ूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला इन दोनों को बुलाए अपने पास, जमा किए तमाम लोगों के सामने और उसके बाद कहा, ऐ ईसाई तो ये बता हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की अफजलियत की दलील क्या है। अल्लाह उस ईसाई से हुज़ूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला पूछते हैं। अल्लाह वो ईसाई कहता है कि हुज़ूर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मुर्दे को जिंदा क्या करते थे, यही दलील है। अल्लाह हुज़ूर गौसे पाक फरमाते हैं मैं कोई नबी नहीं हूँ, मैं कोई नबी नहीं हूँ, बल्कि नबी का अदना सा गुलाम है हूँ। अगर तुम चाहो तो मैं मुर्दे को जिंदा कर दूँ। अल्लाह ये मेरे गौसे पाक की शान है। गौसे पाक फरमाते हैं अगर तुम चाहो तो मैं मुर्दे को जिंदा कर दूँ। अल्लाह उसने कहा कि अगर तुम मुर्दे को जिंदा कर दोगे तो मैं इस्लाम ले आऊँगा, अल्लाह मैं कलमा पढ़कर मुसलमान हो जाऊँगा। अल्लाह उसको इतना कहना था। कहने के बाद हुज़ूर गौसे पाक फरमाते हैं किस मुर्दे को जिंदा करवाना है। अल्लाह हुज़ूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला को ईसाई एक पुराने कब्रिस्तान पर ले जाता है। ले जाने के बाद कहता है इस कब्र पर जो मुर्दा है इसको जिंदा कर दीजिए। अल्लाह जब हुज़ूर गौसे पाक जब उस कब्र पर नजर डालते हैं, मुतवज्जे होते हैं, तो हुज़ूर गौसे पाक फरमाते हैं ये अपने वक्त का मुगव्विया था। अगर तुम चाहो तो इसको गाता हुआ उठाएं। अल्लाह ये ईसाई कहने लगा अगर आप इस तरह कर दीजिए तो और अच्छी बात है। अल्लाह सरकार गौसे पाक फरमाते हैं तो ये बता कि तेरे ईसा अलैहिस्सलाम तेरे पैगंबर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जब मुर्दे को जिंदा क्या करते थे तो क्या पढ़ते थे। उस ईसाई ने कहा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जब मुर्दे को जिंदा क्या करते थे तो उम्मीद ला पढ़ते थे। अल्लाह सरकार गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब कब्र की तरफ मुतवज्जे हुए सरकार गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तब कहे कि कुम बिइज़्निल्लाह ऐ मुर्दा तो अल्लाह के हुक्म से खड़े हो जा। इतना कहना था। वो मुर्दा गाता हुआ उठा। अल्लाह जब ये माजरा जब उस ईसाई ने अपने निगाहों के सामने देखा तो कलमा पढ़कर मुसलमान हो गया। अल्लाह तमाम मुनाफिकीन ने सरकार गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की अज़मत पर कीचड़ डालना चाहा। सरकार गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की अज़मत को खत्म करना चाहा। सरकार गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की अज़मत में शान में गुस्ताखी करना चाहा। अल्लाह तमाम मुनाफिकीन जमा हुए और जमा होने के बाद तमाम साजिशें तैयार किया और सरकार गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला के शान में गुस्ताखी करने के लिए रात को मुतय्यन किया। मुतय्यन करने के बाद तमाम मुनाफिकीन को जमा किया। जमा करने के बाद उन लोगों ने आपस में मशवरा किया कि आज हुज़ूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला की शान को ख़त्म करना है, हुज़ूर गौसे पाक की अज़मत पर कचरा डालना है। अल्लाह इतना कहना था। उन लोग मुनाफिकीन ने आपस में तरह के मशवरा दिया, मगर मुनाफिकों का जो सरदार था किसी का मशवरा नहीं माना, किसी मशवरे पर अमल नहीं किया, बल्कि उसका सरदार कहने लगा, गुलाम से कहने लगा कि तू एक दिन के लिए नमाज जनाजा का शक्ल बन जा, नमाज जनाजा का शक्ल बन जा। तुझे लेटा देते हैं और जनाजा को तैयार कर लेते हैं। जनाजे को तैयार करने के बाद हुज़ूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला की खिदमत में हाजिर होते हैं। हाजिर होने के बाद कहते हैं हुज़ूर इसका नमाज जनाजा पढ़ा दीजिए। उन लोगों का ये प्लान था, उन लोगों का ये ख्याल था कि आज हम किसके बारगाह में जाते हैं। वो लोग ये नहीं समझते थे कि ये शेख अब्दुल कादिर जिलानी है, अगर ये चाहे तो मुर्दे जिंदा हो जाए, ये चाहे तो जिसे जिंदगी दे दे। मेरे आका हुज़ूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला की शान है, जिसे चाहे जिंदगी दे दे। अल्लाह ने उनको कुदरत बख्शी है, अल्लाह ने उनको ताकत बख्शी है। अगर जिसे चाहे जिंदा कर दे, जिसे चाहे मार दे। वो गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है। मेरे गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारगाह में जब उन लोगों ने साजिशें तैयार करने के बाद जो मुनाफिकों का सरदार था वो गया, सुबह हो गया। जाने के बाद कहा हुज़ूर आज नमाज जनाजा पढ़ना
والا ہے۔ میرے غوث پاک فرماتے ہیں ٹھیک ہے، جب نماز جنازہ کو لایا گیا، حضور غوث پاک ظہر کی نماز پڑھ کر کے فارغ ہو کر آ رہے تھے، وہ عیسائی کا جو سردار تھا وہ کہنے لگا حضور جنازہ آ گیا ہے، نماز جنازہ پڑھا دیجئے۔ اتنا کہنا تھا، میرے غوث فرماتے ہیں نماز جنازہ پڑھا دیں۔ اس نے کہا پڑھا دیجئے۔ میرے غوث کو معلوم ہو گیا تھا کہ یہ زندہ کو لے کر آیا ہے، اگر اس کا نماز جنازہ پڑھا دیں گے تو مر جائے گا، زندہ لے کر آیا ہے مرا لے کر جائے گا، یہ ایسا حال ہو جائے گا۔ میرے غوث سمجھتے تھے تو وہ تو لنگڑا ہے، کسی کو تیار نہیں کیا، بلکہ منافق کا سردار کا جو بچہ تھا، لنگڑا تھا، اپاہج تھا، اسے تیار کیا۔ تیار کرنے کے بعد نماز جنازہ کی شکل میں حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا حضور نماز جنازہ پڑھا دیجئے۔ میرے آقا حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ نے کہا نماز جنازہ پڑھا دے۔ وہ منافق کا سردار تھا، تمام منافقین نے کہا حضور نماز جنازہ پڑھا دیجئے، یہ میرے غوث پاک کی شان ہے۔ میرے غوث پاک پھر پوچھتے ہیں کیا نماز جنازہ پڑھا دیں؟ منافقوں نے کہا حضور نماز جنازہ پڑھا دیجئے، مگر ان لوگوں کا پلان کچھ اور تھا۔ ان لوگوں نے اسے سکھایا تھا کہ جب حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب پہلی مرتبہ تکبیر کہیں گے تو کھڑا ہو جانا، تو کھڑے ہو جانا، بھاگ لینا، تاکہ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت پر کچڑا ڈال سکے، حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت کو ختم کر سکے، حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کی شان میں گستاخی کر سکے۔ ان لوگوں کا یہ سازشیں تھی، ان لوگوں کا یہ خیال تھا۔ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا حضور نماز جنازہ پڑھا دیجئے۔ میرے غوث پاک نیت باندھتے ہیں، نیت باندھنے کے بعد پہلی تکبیر کہتے ہیں۔ وہ لوگ سوچ رہے ہیں اب یہ بھاگ لے گا، سرکار غوث پاک کی عظمت پر کچڑا ڈال لیں گے، ہم لوگ کچڑا ڈالیں گے، سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان کو ختم کر دیں گے۔ اللہ ان لوگوں کا یہ خیال تھا۔ سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوسری مرتبہ تکبیر بولے، وہ لوگ سوچ رہے ہیں، منافقین سوچ رہے ہیں کہ اب بھاگ لے گا۔ تیسری مرتبہ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تکبیر کہا۔ جب تیسری مرتبہ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تکبیر کہا تو وہ بھی خاموش رہا، اللہ نہیں بھاگا، یہاں تک کہ میرے غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ چوتھی مرتبہ تکبیر کہہ چکے، حالانکہ وہ لیٹا رہا۔ اللہ تمام منافقین سوچ رہے ہیں کیوں نہیں بھاگا، کیا ہوا؟ اللہ میرے غوث پاک کہتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وہ مردہ سوتا رہا۔ ارے شیخ عبد القادر جیلانی ہے جن کے بارگاہ میں تو مذاق بنانے کے لیے آئے تھے، اگر زندہ کو لے کر آئے تو مردے لے کر جائیں۔ میرے غوث پاک وہ ہے، میرے غوث پاک کی شان وہ ہے۔ وہ غوث پاک نماز جنازہ ہو جاتے ہیں، ہو جانے کے بعد تمام منافقین ٹوٹ پڑے اس جنازے پر ٹوٹ پڑنے کے بعد جب چادر کو ہٹایا تو کیا دیکھا؟ وہ زندہ آیا تھا، وہ تو مرا ہوا ہے۔ اللہ وہ تو مرا ہوا ہے۔ جب منافقوں نے یہ ماجرا دیکھا، جب منافقوں نے یہ کرامت دیکھی سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، تو سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں گر پڑے، سرکار غوث پاک کے قدموں میں گر پڑے سب، اور گر پڑنے کے بعد کہا حضور مجھے معاف کر دیجئے، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہوئی ہے کہ میں آپ کی شان کو اندازنے کے لیے میں زندے کو لے کر آیا تھا۔ اللہ وہ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان ہے۔ میرے غوث پاک اگر زندوں کا جنازہ پڑھا دے تو مردہ ہو جاتا ہے، کیا شان ہے میرے غوث کے۔ اللہ میرے غوث فرماتے ہیں لے جاؤ اسے دفن کر دو۔ اور منافقوں کا جو سردار تھا اسی کا اولاد تھا، اپاہج تھا، تو کہا اگر وہ جو سردار تھا منافقوں کا، اس نے کہنے لگا حضور جب آپ نے مارا ہے تو زندہ بھی کر دیجئے، جب آپ نے مارا ہے تو زندہ بھی کر دیجئے۔ غوث پاک کہتے ہیں ٹھیک لے جائیے اسے دفنا دیجئے۔ اب یہ مر گیا، یہ شیخ عبد القادر جیلانی نے اس کا نماز جنازہ پڑھا دیا، اب یہ زندہ نہیں ہو سکتا۔ حضور سیدنا سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اتنی بات کہا تب وہ منافق جو سردار تھا سرکار غوث پاک کے قدموں میں گر پڑا۔ گرنے کے بعد زمین پر ناک لگڑنے لگا، لگڑتے گراتا رہا، حضور زندہ کر دیجئے، حضور زندہ کر دیجئے۔
مجھ سے بہت بڑی غلطی ہوئی ہے، مجھ سے بہت بڑی خطا ہوئی ہے، حضور مجھے معاف کر دیجیے، اب ایسی غلطی نہیں ہوگا۔ مجھے یہ نہیں معلوم تھا ہم آئے کس کے بارگاہ میں، مجھے یہ نہیں معلوم کہ شیخ عبد القادر کی شان کیا ہے، بلکہ ہمارے اندر جو گھمنڈ تھی، جو بغض تھی، جو دشمنی تھی، صرف اس لیے کہ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شان میں گستاخی کرے اور ان کی عظمت کو ختم کرے۔ اللہ اللہ، وہ شان میرے غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، جب وہ بادشاہ، جب منافقوں کا بادشاہ جو تھا وہ گرانے لگا حضور غوث پاک کی بارگاہ میں، تو حضور غوث پاک فرماتے ہیں جس کو تم لٹائے تھے وہ اپاہج تھا، وہ ایک لولا تھا، اگر تم چاہو تو صحیح سلامت دونوں پیروں سے کھڑا ہو جائے۔ وہ جب تمام گرانے کے بعد میرے غوث فرماتے ہیں اگر تم چاہو تو صحیح سلامت کھڑا ہو جائے۔ اللہ اللہ، وہ منافق کہتا ہے حضور ایسا کر دیجئے، بہت اچھا ہوگا۔ میرے آقا فرماتے ہیں تم بِإِذْنِ اللہ، اے مردہ تو اللہ کے حکم سے کھڑے ہو جا۔ اتنا کہنا تھا، وہ جو لنگڑا تھا، اپاہج تھا، وہ اچھے تندرست ہو کر کھڑا ہو گیا اور حضور کے بارگاہ میں گر پڑا، کہا حضور مجھے معاف کر دیجئے، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی، ان لوگوں کے بکانے میں آ گیا حضور، مجھ سے بہت بڑی خطائیں ہوئی ہیں، حضور ہم سب کو معاف کر دیجئے۔ تمام منافقین، حضور غوث پاک فرماتے ہیں ابھی تک تو میں کافروں کو کلمہ پڑھا رہا تھا، اب منافقوں کو کلمہ پڑھا رہا ہوں، اب منافقوں کو کلمہ پڑھا رہا ہوں۔ جاتے جاتے سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ 2 کلام صرف پڑھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اس کے بعد روانہ ہو جائیں گے۔